نماز کیا دلیل چھ پاجا مطلب بل ہج صاحبس نش تم دود بھرو بہ ووت گھر بل برن جناب علی تب دم سوز پت کن بی جرمان دہ ساس بل دہ ساس روپیے مچھم تران بگڑ نہ بوزنی نہ انسپیکشن مچھم لانا جرمان کورمت مچھ جرمان کورمت جرمان کوتا کورمت جرمان جرمان کوتا پندہ ساس کوتا پندہ ساس پندہ ساس مطلب تہوت کرو تھی کتنے گڈ روزان روزان تہوت کرو پینرس من سپیشلی کن باقی مے مطلب تک مے اچھا دوپ تھی چلانا اِلیگل پاور یا پاور چلانا ٹھیک مے چھ تلان کی تھی ایگریمنٹ ویگریمنٹ بالکل تھی کیا اسم شریف کیا شریف خان کتنے روزان اچھا تھی کیا وی مطلب یسان تہ مطلب انصاف انصاف مطلب کم رنگ انصاف تھی گھو گھن بجلی فیس مطلب یہ دہ ساس سا یہ گھر وسن اگر غریب مطلب اس پہ انصاف گھن مول برا تک آیا بیس انسپیکشن کرنے کی تہ نہ پتہ کھیل مطلب انسپیکشن تور اومت کی پہ پیٹی کر اچھا پیٹھی کر وی دن تھی ات نظر اتنی دن نظر ہو دپان ہمس ون ہو دپان ہمس ون ہو دپان ہمس ون تو اتنا بوزان کھان مطلب تھی کیا لونڈ قصہ چلان ات کیا کرو انصافا وی سمکھے تھی صاحب صاحب سمکھے سہ اس نت کی کستان سے یون سمکھو نا صاحب کی تہ دہ ساس کر مے ایز فائن تھی ہاں بالکل لاسٹ انصاف ثڑم چیز ہاں بجلی والن انسپیکشن کرنے سنگ بجلی ول ثرلان دنیا مجھے تر کمس کمس نا سو یہ کم رٹن مگر مے اگر مے چی تو مے کت تھی چلان نہ سات میٹر دور پول ثابت کر بس بل برن یہ وچم مے چھ پتہ پہ سوز ایکسپٹ کر چلان اگر ثبوت گھر مے ثبوت کر بہت کورٹس میں اتنا بہت کورٹس میں تھی دپان کورٹس گھو بہ کورٹس تھی وی ویسو فلحال گھو کورٹس جناب علی وسان ملے یہ صحیح اگر انسپیکشن ٹیم سپیشلی مطلب مطلب عام نفر تم گھن بجلی والے نہ تم غریب عام غریب نہیں غریب کمبس گھنٹے یہ کیا باسو تھی ڈپارٹمنٹس من چکر کاٹن غریب تم مطلب اپروچ اپروچ چلا سون مونی نا چلو جناب کی ہائر اتھارٹی تین کی پہ